قرآن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کلام ہے، ہمارے لیے ایک مکمل ضابطۂ حیات ہے۔ قرآن ہمارے لیے ہدایت کا راستہ ہے، حدیث مبارکہ ہے، تم میں سے بہترین وہ ہیں جو قرآن مجید سیکھیں اور سکھائیں۔ آسان ترجمہ قرآن۔ مفتی محمد زبیر صاحب کی زبانی۔ اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں ہے، اور یقین جانو کہ جو لوگ تقوی اختیار کرتے ہیں ان کے لیے آخرت والا گھر کہیں زیادہ بہتر ہے۔ دیکھیے صرف تہذیب ٹی وی پر۔